जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और तीन बहुत अहम ख़बरों पे बात करनी है। पहली बात तो ये है कि यूँ लगता है कि फैज़ हमीद साहब बाल बाल बच गए हैं। फैज़ हमीद साहब बड़े खुशकिस्मत आदमी हैं, बहुत दफ़ा बच चुके हैं और आज भी तो लगता था कि उनकी बड़ी सख्ती आने वाली है, लेकिन फिर वो बाल बच गए। और बाल बाल बच भी गए कहाँ से? शेर के मुंह से, यानी काजी फाइज ईसा की अदालत से। क्या किस्सा है, क्या वाक़या है, इसके ऊपर बात करेंगे। जो इन चैम्बर मीटिंग और अदालतें लगाया करते थे साकिब निसार साहब, उसको तो कलअदम करार दे दिया, उसको गैर कानूनी गैर आइनी करार दे दिया। और ये खबर साकिब निसार पर बिजली बन के गिरी होगी, क्योंकि वो तो भाई वहीं पे तो सौदे हुआ करते थे। असल में तो डैम वहाँ बन रहे थे, पब्लिक के लिए और डैम बन रहे थे, लेकिन ये जो इन चैम्बर मीटिंग में असल डैम बनते होते हैं तो वो भी उन्होंने काजी फाइज ईसा ने गैर कानूनी गैर आइनी करार दिए। वो सारे फैसले खज्जल खार हो गए। तीसरी खबर, फवाद चौधरी को भी अडयाला जेल भेज दिया। अब अडयाला जेल जो है, तीन जैसे होता है ना, तीन औरतें तीन कहानियाँ, तो अब अडयाला जेल की तीन बैरकें हैं और उसकी तीन कहानियाँ हैं। उसके हवाले से भी आपको बताना। अब काजी फाइज ईसा के हवाले से बात करने से पहले मेरे ख्याल में अडयाला जेल वाला सब्जेक्ट कर लेते हैं। अडयाला जेल में अब तीन बंदे कैद हैं, उनका आपस में कोई कम्युनिकेशन नहीं हो सकती, लेकिन है एक ही विसिनिटी में। ये तीन लोग थे जो एक दूसरे के बगैर सांस नहीं लेते थे। ये तीन लोग थे जो 9 मई को इनकलाब के बड़े दाई थे। ये तीन लोग थे जो कहते थे कि ईंट से ईंट बजा दो। यही तीन लोग थे जो लोगों को उकसाते थे कि आग लगा दो, जला दो, कोर कमांडर हाउस चले जाओ। और यही तीन लोग थे जो बुनियादी तौर पर बहुत बड़ी साजिशों में, जिसमें पाकिस्तान की इकॉनमी की अबतर सूरत हाल से लेकर साइफर तक की, उसके मेन किरदार जो हैं वो यही तीन लोग थे। फवाद चौधरी साहब को रिलीफ मिला था। फवाद चौधरी साहब ने तहरीक इस्तेहकाम पार्टी ज्वाइन कर ली। वहाँ पर जाकर जो उन्होंने किया, डबल गेम खेली, उधर की खबरें इधर और इधर की खबरें उधर। और ये डबल एजेंटी का काम पुराना है इनका। और फिर पकड़े गए, फिर उनकी आई है सख्ती। वो पहले तो भाग भूग के ज़रा कैमरे में 10-15 कदम भाग के जान बचा लेते थे, अब नहीं बचा सकते। अब पकड़े गए हैं और पकड़ के डाल दिया गया है अडयाला जेल में। फ़र्द क्या लगी ये अहम नहीं है, कहाँ पर मुकीम है ये ज़्यादा अहम है। ये तीनों लोग जो नया पाकिस्तान बनाने के मेहमार थे, इन्होंने बड़ी मेहनतें की हैं, बड़ी रज के गालियाँ दी हैं। हर एक का जुर्म दूसरे से कमाल का है। आगे से ही आगे बढ़ते गए। फवाद चौधरी साहब ने जो कुछ मीडिया के साथ किया वो सोचा भी नहीं जा सकता। पीटीवी जैसे इदारों में जिन लोगों को भर्ती किया, तैनातियाँ की, और दर्जनों के सैकड़ों के हिसाब से लोग भर दिए जो कि ऑफिशियली पेड थे जनाब पीटीआई की तरफ से। काम पीटीआई के लिए कर रहे थे, लेकिन पेड थे पीटीवी की तरफ से। ऐसे लोगों की दर्जनों की कतारें, लिस्टें। और फिर वो तमाशा चलता रहा। फिर जो ज़ुबान का कल्चर दिया हमें, गालम गलोच का, उसमें फवाद चौधरी से बेहतर कोई आदमी। ये ऐसे, मतलब अगर आप इन्हें किसी बात पे शर्मिंदा करने की कोशिश करें तो वो शर्मिंदा नहीं होते। मुझे याद है कि जब इनकी हुकूमत ख़त्म हुई, ये वज़ीर थे, इनके पास वजारत की गाड़ी थी। किसी ने उनसे कहा कि आप अपनी गाड़ी वापस कर दें। अच्छा, किसी और शख्स से, नून लीग के किसी लीडर से या पीपल्स पार्टी के किसी लीडर से ये सवाल होता कि आपकी वजारत ख़त्म हो गई है, आप गाड़ी वापस कर दें, तो लोग क्या कहते हैं कि देखें जी ये हुकूमत के ज़राए, रियासत के ज़राए इस्तेमाल कर रहे हैं और इन्हें किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं। फवाद चौधरी तो शर्मिंदा नहीं हुए थे। फवाद चौधरी ने क्या कहा था? फवाद चौधरी ने कहा था कि मैं क्यों गाड़ी वापस कर दूं, इन चोर डाकुओं को वापस कर दूं। अच्छा, ये जुमला कह के गाड़ी अपने पास ही रखी रखी। कितनी सहूलत थी किसी को चोर डाकू कह के चोरी करने की और डाके डालने की, और इस सहूलत से बहुत फ़ायदा उठाया। अच्छा, अब जब फवाद चौधरी साहब एक जगह कैद हैं, साथ ही शाह महमूद कुरैशी जो साइफर के मौजूद थे,
جو فیصلے کرتے تھے کہ یہ جو امریکہ سے ہمارے سفیر نے خط بھیجا ہے اس کو پولیٹیکلی کس طرح یوٹیلائز کرنا ہے، اس کو قومی راز کو افشا کس طرح کرنا ہے۔ اور وہ جلسوں میں آ کر بڑی تسلی سے کہتے تھے عمران خان میں تمہارے حوالے قوم کی امانت کر رہا ہوں، اور لوگ بڑی تالیاں بجاتے تھے۔ اور جن کی گرفتاریاں ہونے سے پہلے ان کا غرور، تمکنت، تکبر دیکھنے والا تھا کہ کس طرح یہ پاکستانی عوام کو سمجھتے تھے، کس طرح یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف محاذ بنا کے توڑ پھوڑ کی کارروائیوں میں مصروف تھے۔ بڑی شدت کے ساتھ انہوں نے 9 مئی والے دن اس ملک کو، اسٹیبلشمنٹ کو، فوج کو، عدلیہ کو، قانون کو، آئین کو، ہر چیز کو نقصان پہنچایا، اور اس کا نتیجہ دیکھ لیا۔ آج اسی جیل میں قید ہے جہاں پر فواد چودھری صاحب قید ہیں، اور اس جیل میں ایک اور صاحب بھی قید ہیں جو اس سازش کے سرغنہ تھے۔ جو کچھ پاکستان کے ساتھ گزشتہ چند برسوں میں ہوا اس کا سرغنہ اگر کسی کو کہنا چاہیے تو فواد عمران خان کو کہنا چاہیے۔ عمران خان نے پہلے اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے، جنرل باجوہ کی مدد سے نوکری قبول کی وزیر اعظم کی، اور ہر سٹیج پر جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید کو ڈیفینڈ کیا۔ پھر ایک سٹیج پر ان کا دل بدل گیا اور انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ جنرل باجوہ سے جان چھڑاتے ہیں۔ پھر انہوں نے دیکھا کہ طاقت اب کہیں اور جا رہی ہے اور نیا چیف آنے والا ہے، اور جنرل فیض حمید کے لیے ان کی دل نرم ہو گیا، تو پھر انہوں نے بڑی تسلی کے ساتھ جنرل باجوہ کو گالیاں دینا شروع کی۔ گیدڑوں کی فوج کا سپہ سالار بھی کہہ دیا، میر جعفر اور میر صادق بھی کہہ دیا، غدار بھی کہہ دیا۔ اچھا، ہمارے ہاں اینٹی اسٹیبلشمنٹ لوگ بڑے بڑے لوگ رہے ہیں، لیکن کسی فوج کے سربراہ کو اس طرح جلسے میں گالی دینا یہ رواج نہیں تھا۔ تو پھر اس کا علاج، اور پھر وہ لوگ سمجھے کہ نہیں خان صاحب اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو گئے۔ خان صاحب کبھی بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہوئے، اور پھر اس کے بعد جو جواب آنا تھا وہ کسی سیاستدان کے کنٹرول میں نہیں تھا۔ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو زہر تھا وہ کوئی سیاستدان کنٹرول کر سکتا تھا؟ کیا نواز شریف کے پاس اتنی پاور ہے کہ وہ ریاست کے سارے اداروں کو استعمال کر کے اس طرح کے فتنے کو کچل سکے؟ نہیں، یہ جنہوں نے بنایا تھا انہوں نے ہی کنٹرول کرنے کا ارادہ کیا، اور جب کنٹرول کرنے کا ارادہ کیا تو اس کے نتائج آپ کے سامنے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ فواد چودھری، شاہ محمود قریشی اور عمران خان ایک ہی جیل میں قید ہیں۔ اب وہ اصل بات کی طرف آتے ہیں، وہ قاضی فائز عیسیٰ والی بات۔ سچی بات ہے، آج لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آج تو جناب فیض حمید کو عدالت کے کٹہرے میں پیش ہونا پڑے گا۔ لوگوں کی بڑی توقعات تھیں۔ فیض حمید کے حوالے سے پتہ نہیں کیسے خوش قسمت ہیں، پہلے نواز شریف صاحب نے نام لیا اور پھر اس کے بعد انہوں نے بھی نام لینا چھوڑ دیا۔ مریم نواز نے پہلے نام لیا، پھر اب وہ بھی بہت زیادہ نام نہیں لیتی۔ اور عدالت میں پہلے فیض آباد دھرنا کیس میں ہمیں امید ہوئی کہ ان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا، کم از کم اتنی سی جمہوریت تو ہم دکھا سکتے ہیں، تو وہ بھی نہیں پیش ہوئے، نہ انہیں حکم نامہ جاری کیا گیا۔ آج بھی جس بات پر سماعت کنکلوڈ ہوئی ہے، حالانکہ وہ کیس تو بڑا واضح ہے، میری قانونی علم بہت کم ہے، شاید مجھے نہ پتہ ہو کہ وہ ایک بزنس مین تھا، اس سے کیا کام کروائے گئے، ایک پوری ہاؤسنگ سوسائٹی اس سے لے لی گئی، مارا پیٹا گیا، اس کے بچے کے منہ پر پاؤں رکھ کے کہا گیا کہ تم کہو کہ تمہارا باپ دہشت گرد ہے۔ یہ سب کچھ ہوا، اس سے اپنے پروجیکٹس میں سرمایہ کاری کروائی جاتی رہی، اور یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہوتا رہا، کھل کے ہوتا رہا۔ تو اس کا نتیجہ کچھ ہونا چاہیے تھا نا، لیکن مجھے یوں لگا کہ سماعت کے اینڈ پہ کچھ اس طرح کی بات ہوئی کہ یہ متعلقہ اداروں کے حوالے کیس کر دیا جائے۔ متعلقہ ادارے کون ہیں؟ یا فوج ہے یا وزارت دفاع ہے، ان کے حوالے کر دیا جائے۔ اگر ان کے حوالے کر دیا جائے تو کیا اس کیس کا فیصلہ وہ ہو سکے گا کہ جس کی ہمیں توقع ہے؟ کیا اگر ان لوگوں کے کچھ جرائم ہیں تو یہ جرائم
پکڑے جا سکیں گے، مجرم پکڑے جا سکیں گے، جرائم پہ سے پردہ ہٹ سکے گا؟ مجھے تو نہیں لگ رہا۔ ہاں ثاقب نثار کو ہو سکتا ہے کہ کچھ نہ کچھ سزا مل جائے، کٹہرے میں بھی آنا پڑ جائے، اور لیکن تھوڑا سا ویسے آج مایوسی سے یہ ہے، میں بہت زیادہ اس کا اظہار نہیں کرنا چاہ رہا، لیکن چلیں فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔